حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کو اپنا ہی نفس بیان فرمایا، اور حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی وہ شان امتیازی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایک ایسا مرتبہ اور ایک بلند مقام عطا فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کو آقا کریم محمد مصطفیٰ پر ایمان لانے کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے مولا علی کو سبقت عطا فرمائی۔ حدیث پاک کے اندر آتا ہے، فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے جو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر اسلام لائے وہ مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم تھے۔ پھر اسی طرح دوسری حدیث حضرت ابوبکر صدیق کے بارے میں حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ کے حوالے سے کتب المحدثین نے تطبیق دی ہے کہ مردوں کے اعتبار سے سب سے پہلے حضرت سیدنا ابوبکر صدیق، بچوں کے اعتبار سے حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم، تو یہ تطبیق دی۔ لیکن بچوں میں سب سے سبقت لے جانے والے حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم ہیں۔ اور پھر اسلام کے بعد دوسری حدیث جو ہے غالباً حضرت زید بن ارقم روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اولو من سلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی، فرمایا کہ سب سے پہلے جس نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی وہ مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی جاتا ہے۔ یعنی اسلام لانے کے اندر بھی سب سے پہلے اور پھر جو نماز ادا کی وہ بھی حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم نے آقا کریم محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ادا کی۔ حضرت عفیف بیان فرماتے ہیں کہ دور جاہلیت میں ابھی ایمان نہیں لائے تھے، ماتے میں کاروبار کے سلسلے میں کچھ کپڑا عطر کوئی سامان لینے کے لیے میں مکہ شریف آیا، اور مکہ شریف آ کر میں حضرت عباس کے گھر ٹھہرا۔ حضرت عباس کے گھر ٹھہرا ہوا تھا، رات گزری، فرماتے فلما ارتفعت الشمس، تب حضرت عفیف دیکھ رہے کہ جب سورج بلند ہوا، ارتفاع پڑھ کر گیا، بلند ہو گیا، تو کیا دیکھتے ہیں، فرماتے فجا شاب و استقبال القبلۃ۔ یہ حضرت عفیف اس دور کی بات کر رہے ہیں جو دور جاہلیت ہے ان کا۔ ماتے میں نے دیکھا کہ ایک نوجوان خوبرو آ رہا ہے قبلہ شریف کی طرف، استقبال قبلہ کو آ رہا ہے، تو پھر میں دیکھ رہا ہوں کہ ایسا حسین و جمیل نوجوان، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن پہ حسن و جمال کی انتہا کر دی، کیونکہ محبوب جو تھا، میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ جوان آیا، فقام مستقبلا، فرماتے ہو آ کر قبلہ شریف کے سامنے بالکل متوجہ ہو کر کھڑے ہو گئے۔ پھر میں نے دیکھا وہ جوان جب کھڑا ہوا تو تھوڑی دیر کے بعد فجا غلام فقام عن یمینہ ہی، تو کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ اس کے بعد ایک غلام آیا، بچہ آیا، اور وہ آ کر اس جوان کے دائیں طرف آ کر کھڑا ہو گیا۔ یہ سارے کا سارا ماجرا میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ آج کوئی نئی طرز بندی جا رہی ہے، یہ ایک نیا طریقہ ہے، کیونکہ ان کے دور کے اندر عبادت تو بتوں کی کیا کرتے، لیکن آج یہ نوجوان آ کر قبلہ شریف کے سامنے آ کر روبرو کھڑا ہو گیا ہے، اور ان کے پیچھے آ کر ایک غلام کھڑا ہوا، اور ان کے بعد ماتے فجاعت امراۃ
پھر ایک عورت آئی، عورت آگے ان کے پیچھے پھر کھڑی ہو گئی، تو میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ پہلے نوجوان آیا، نوجوان آ کر استقبال قبلہ میں کھڑا ہو گیا، پھر ایک غلام آیا وہ بھی ان کے پیچھے آ کر کھڑا ہو گیا، پھر ایک عورت آئی وہ بھی آ کر کھڑی ہو گئی۔ میں ان کے یہ ساری کی ساری وہ طریقہ جو کر رہے تھے میں دیکھ رہا تھا، اس کو نوٹ کر رہا تھا کہ یہ آج کیا کام کر رہے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ جب وہ جوان جو آیا تھا فرقہ شابا کہتے، پھر اس جوان نے رکوع کیا، جب رکوع کیا رکع الغلام والمرأۃ، فرماتے اس غلام نے بھی رکوع کیا، اس عورت نے بھی رکوع کر دیا۔ تو میں دیکھ رہا ہوں، میری حیرت کی انتہا ہوتی جا رہی ہے کہ آج یہ نیا معاملہ کیسے شروع ہو گیا۔ فرماتے ہیں کہ جب حین رکع شاب، جب اس جوان نے رکوع کیا رکع الغلام والمرأۃ، اس غلام نے بھی رکوع کیا اور اس جو عورت آئی ہوئی تھی اس نے بھی رکوع کیا۔ ماتے ہینا رفع الشاب، جب اس جوان نے اپنا سر اٹھایا، جب رکوع سے اوپر کھڑے ہوئے جب سر اٹھایا تو ساتھ ہی رفع الشاب الغلام، رفع الغلام والمرأۃ، ماتے اس کے بعد اس غلام نے بھی اپنے سر کو اٹھایا، عورت نے بھی سر کو اٹھایا، پھر فسجد الشاب۔ حضرت وہ فرماتے ہیں کہ میں یہ طریقے دیکھ کر، یہ ان کا انداز دیکھ کر میرے دل کے اندر اور کیفیت بڑھتی جا رہی تھی، میں یہ سوچ رہا تھا کہ کرنے والے کیا کر رہے ہیں۔ اور ماتے پھر میں نے دیکھا فسجد الشاب، پھر اس جوان نے سجدہ کیا، جب اس جوان نے سجدہ کیا فسجد معہ، جو پیچھے کھڑے ہونے والے غلام اور عورت تھے ان دونوں بھی سجدہ کر دیا۔ سجدہ کرنے کے بعد جب نماز کی تکمیل ہو گئی تو میں نے حضرت عباس سے پوچھا، اے عباس ھذا امر عظیم، اے عباس یہ تو ایک بہت بڑا معاملہ ہے، یہ تو بہت بڑی بات ہو گئی، یہ بڑی تعجب کی بات ہے، آج میں کیا دیکھ رہا ہوں، یہ جو غلام، یہ جو نوجوان آیا ہے اس نے بھی ایسا کام کیا جو پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، ہم تو بتوں کی عبادت کرتے تھے لیکن آج یہ غلام آ کر استقبال قبلہ ہو کر اللہ کے حضور جھک رہا ہے، اس کو تو نہیں پتا۔ ماتے میں میں نے یہ بات دیکھی، جیسا جوان کرتا جا رہا ہے ایسا ہی غلام بھی کرتا جا رہا ہے، ایسے ہی وہ عورت بھی کرتی جا رہی ہے۔ میں نے عباس سے پوچھا، عباس ھذا امر عظیم، یہ تو معاملہ بڑا عجیب سا ہے، یہ معاملہ بڑا عجیب ہے۔ تو آقا کریم محمد مصطفیٰ احمد مجتبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے چچا جان عباس کہنے لگے، ہمارا ہاں ہاں ھذا امر عظیم، یہ معاملہ جس طرح تم کہہ رہے ہو میں بھی کہتا ہوں کہ بڑی تعجب کی بات ہے، یہ معاملہ بڑا عجیب ہے، بڑا ہی عظیم معاملہ ہے۔ لیکن حضرت عباس نے پوچھا، اے عفیف انت تدری من ھذا الشاب، اے عفیف تم جانتے ہو کہ یہ نوجوان کون ہے، تمہیں یہ پتا ہے کہ جن کو دیکھ رہے ہو نوجوان کو، یہ نوجوان کون ہے؟ تو لا ادری، میں نہیں جانتا، مجھے نہیں پتا کہ یہ جوان کون ہے۔ حضرت عباس نے فرمایا، تمہیں نہیں پتا، میں تمہیں بتاتا ہوں، ان محمد ابن عبد اللہ ابن المطلب ابن اخی، میں کہ یہ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب یہ میرے بھائی کا بیٹا ہے جس کو تم دیکھ رہے ہو، یہ نوجوان محمد بن عبداللہ ہے۔ پھر پوچھا حضرت عباس نے، فرمایا اے عفیف اتدری من ھذا الغلام، یہ غلام کون ہے، یہ جو بچہ کھڑا ہوا ہے اس کو تم جانتے ہو یہ کون ہے؟ عرض کی، اے عباس میں نہیں جانتا، لا ادری، مجھے نہیں پتا کہ یہ کون ہے۔ فرمایا، ان علی ابن ابی طالب، یہ کیا ہے، یہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم ہے، یہ بھی میرے بھائی کے بیٹے ہیں۔ اور پھر پوچھا، اتدری من ھذا المرأۃ، یہ جو عورت آئی ہے اس کو بھی تم جانتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ میں تو کسی کو نہیں جانتا، میں نہیں جانتا یہ عورت کون ہے۔ فرمایا، ھذہ خدیجہ بنت خویلد زوجت ابن اخی، ہمارے لگے کہ یہ جو عورت کھڑی ہوئی ہے یہ میرے بیٹے محمد، یہ میرے بھتیجے محمد بن عبداللہ کی گھر والی ہے۔ تو پھر حضرت عباس نے فرمایا، فرمانے لگے کہ اس سے بڑھ کر میں ان کے کام امر عظیم کی طرف کیا کرتا ہوں، تو میں اس کی اطلاع دیتا ہوں، امر عظیم کیا ہے؟ امر عظیم یہ ہے کہ یہ جو میرا بھتیجا ہے یہ کہتا ہے کہ یہ جو بت ہے، یہ جو تم نے کعبہ جی کے اندر رکھے ہوئے ہیں، یہ تمہارا ان کا رب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، رب ہمارا وہی ہے، تمہارا رب بھی وہی ہے جو رب السماوات ہے، جو آسمانوں کا رب ہے، جو زمین
نتیجہ میرا یہ آ کر بتا رہا ہے کہ تم نے پھر کیا کرنی ہے؟ عبادت فقط اسی وحدہ لا شریک کی کرنی ہے، اور کسی کی عبادت نہیں، عبادت کرنی ہے تو اسی رب کی کرنی ہے جو تمہارا بھی رب ہے، جو ہمارا بھی رب ہے۔ اس سے بڑھ کر مات حضرت عباس نے آگے فرمایا کہ یہ تو آپ کہتے ہیں، اور اس بات کا رب تعالیٰ نے حکم دے رکھا ہے کہ یہ لوگوں کو بتلاتے رہیں، یہ لوگوں کو اس بات کی تبلیغ کرتے رہیں کہ اے لوگوں، ان بتوں کی عبادت کو چھوڑ دو، ان بتوں کی عبادت کرنا چھوڑ دو، اگر عبادت کرنا چاہتے ہو تو رب حقیقی کی عبادت کرو۔ رب تعالیٰ نے ان کو یہ بھی حکم دے دیا ہے، یہ بھی معاملہ انہی کا ہے۔ لیکن اللہ پاس فرمانے لگے، اس سے بڑھ کر میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، اے عفیب، یہ بات تو عمر عظیم اپنی جگہ پر، لیکن اس سے بڑھ کر جو بات ہے، حضرت عباس کہتے ہیں اللہ کی قسم، اللہ کی قسم اٹھا کر فرمایا جس دین پہ یہ غوان، یہ جو جوان ہے، فرمایا ان تین بندوں کے علاوہ کوئی اس دین پر نہیں ہے۔ یعنی سب سے پہلے جو نماز پڑھنے والے، یہ سلام لانے والے، صرف اور صرف یہ اب کیا ہے، یہاں سے دین کی بنیاد رکھی جا رہی ہے۔ فرمایا اللہ کی قسم ان دین کے علاوہ اور کوئی اس دین پر نہیں ہے۔ تو پتہ چلا کہ سب سے پہلے دین اسلام لانے والے اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھنے والے حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم کی ذات ہے۔ حضرت امام نسائی نے فرماتے ہیں، انہوں نے ایک باب باندھا ہے، انہوں نے کہا کہ منزلہ تو علی کے، مولا علی کا جو مقام و مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وہ ذکر فرماتے ہیں، منزلہ تو علی من اللہ تعالیٰ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کا کون سا مقام و مرتبہ عطا فرمایا ہے۔ فرماتے ہیں حضرت عائشہ بنت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہے، فرماتی ہیں سمعت و ابی، میں نے اپنے والد گرامی حضرت سعد سے سنا، میں نے اپنے والد گرامی حضرت سعد سے سنا، فرماتے ہیں کہ حضرت سعد فرماتے ہیں کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، فرماتے ہیں کہ میں نے سنا آقا کریم محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں تشریف لائے، حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم بھی آپ کے ساتھ تھے، حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم بھی آپ کے ساتھ تھے۔ تو جب آپ آئے، آپ نے آ کر خطبہ دیا، خطبہ دینے کے ساتھ فرمایا یا ایھا الناس انی ولیکم، اے لوگوں انی ولیکم، میں تمہارا ولی ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگوں، بے شک میں تمہارا ولی ہوں۔ اس کے بعد حمد و ثنا کرنے کے بعد پھر حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے ہاتھ کو پکڑ کر اوپر اٹھا کر فرمایا انا ولیکم، میں تمہارا ولی ہوں، ہذا ولی ہی، یہ میرا ولی ہے۔ اور دعا کہ اللہم ظالما والا ہو وعاد من آتا ہو، اے اللہ جو اس مولا علی کے ساتھ محبت رکھے، جو مولا علی کو اپنا بنا لے، باری تعالیٰ تو بھی اس کو اپنا بنا، مولا علی کے ساتھ محبت کرنے والے کے ساتھ باری تعالیٰ تو بھی اس کے ساتھ محبت رکھ، اللہم ظالما والا ہو، اے اللہ تو اس کے ساتھ محبت رکھ، تو اس کو اپنا ولی بنا لے، تو اس کو اپنا دوست بنا لے، جو مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کو ولی مانتا ہو، اپنا دوست مانتا ہو، وعاد من آتا ہو۔ فرمایا کہ اے اللہ تو اس کے ساتھ عداوت رکھ جو مولا علی کرم اللہ ہو وجہ الکریم کی ذات کے ساتھ عداوت رکھنے والا ہو۔ تب خود اندازہ لگائے، جب مولا علی کے ساتھ جتنا تعلق محبت کا بڑھتا جائے گا، جتنے مراتب محبت کے علی پاک سے بڑھتے جائیں گے، تو یہاں سے مرتبے بڑھانا ولایت کے اندر اور محبت کے اندر تمہارا کام ہے، پھر رب تعالیٰ ادھر سے تمہارے ساتھ محبت کے مراتب کو خود بڑھاتا چلا جائے گا۔ فرمایا اے اللہ تو اس سے محبت کر، تو محبت کا یہ معیار ہے کہ جب تم مولا علی سے محبت حد سے بڑھ کر کرتے جاؤ گے، تو رب تعالیٰ تمہیں اپنا محبوب بناتا جائے گا۔ اور اگر اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ مولا علی کی عداوت رکھنے والوں سے محفوظ رکھے، اگر عداوت کا سلسلہ ہو گیا تو عداوت تم نے رکھی تو رب بھی تمہیں کیا بنا دے گا، رب بھی تمہارے ساتھ عداوت کرے گا۔ اللہ تعالیٰ محبین علی کے ساتھ ہمارا جینا مرنا فرمائے۔ تو یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کا یہ مقام و مرتبہ ہے، یہ آپ کا امتیاز ہے۔ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی
حضرت سعد بن ابی وقاص کے پاس آیا اور سعد بن ابی وقاص کے پاس آ کر, وہ خارجی قسم کا بندہ تھا, خارجی تھا, وہ کہنے لگا ما منع کا ان تصبا ابا تراب. اے سعد بن ابی وقاص, سارے لوگ جو ہیں یہ مولا علی کے اوپر سب و شتم کرتے ہیں, مختلف باتیں کرتے ہیں, ما منع کا, اے سعد بن ابی وقاص تجھے کس چیز نے روک رکھا ہے کہ تم ابو تراب کو سب و شتم نہیں کرتے ہو, تمہیں کس چیز نے روکا ہے؟ سارے لوگ یہ جو خارجی ہیں مولا علی کے خلاف باتیں کرتے ہیں, اے سعد بن ابی وقاص تمہیں کس چیز نے روکا ہے؟ حضرت سعد بن ابی وقاص نے فرمایا تم یہ بات کہتے ہو کہ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے, مولا علی کرم اللہ وجہ کریم کی فضیلت میں نے اپنے کانوں سے سنی ہے, جب یہ میں نے آپ کی فضیلت سنی تو اے بندہ جو پوچھنے والا ہے ذرا خود خیال کر, جب کا کریم محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جو حضرت مولا علی کی جو فضیلت مجھے بتائی ہے, کیا میں آپ کی زبان سے سن کر اس فضیلت کا انکار کیسے کر سکتا ہوں؟ تو یہی وجہ ہے جس وجہ سے میں کبھی سب و شتم کرنے والا نہیں ہوں اور نہیں کروں گا. باتیں سن, پھر میں آج تمہیں وہ حدیثیں سنانا چاہتا ہوں, وہ تین باتیں بتلانا چاہتا ہوں جو میں نے آقا کریم محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زبان اثر سے سنی ہے. اور وہ شان مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی وہ شان تھی جس کو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بیان فرما رہے تھے. باتیں سن, پھر پہلی بات ذرا یہ کانوں کے جو کان ہیں ان کو کھول کر یہ بات سننا, یہ میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا. کہتے ہیں سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد بن ابی وقاص فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے. اور یہ غالباً غزوہ تبوک کا موقع تھا, اور اس غزوہ کے موقع پر آقا کریم محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ کریم کو ساتھ جانے سے روک دیا اور فرمایا کہ تم یہاں پہ رہو. حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ کریم نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا تم مجھے ان بیویوں کے اور ان عورتوں اور بچوں کے درمیان چھوڑے جا رہے ہو؟ تو آقا کریم محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرما رہے تھے, حضرت سعد بن ابی وقاص فرماتے ہیں میں اپنے کانوں سے سن رہا تھا, آپ نے فرمایا اما ترتا ان تکون منی بمنزلت ہارون بن موسیٰ الا انہ لا نبوت بعدی. فرمایا اے علی, کیا تو اس بات پہ راضی نہیں ہے کہ تیرا اور میرا تعلق ایسا ہو کہ جس طرح حضرت ہارون کا تعلق حضرت موسیٰ علیہ السلام سے تھا, ایسا تعلق تمہارا اور میرے درمیان ایسا تعلق ہے, لیکن معاملہ صرف یہی ہے کہ حضرت ہارون نبی بنے لیکن میں آخری نبی ہوں, اور انہو لا نبوت بعدی, میرے بعد نبوت کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے, میرے بعد آنے والا کوئی نبی نہیں, جس صرف یہی امتیاز ہے کہ آپ نبی نہیں, باقی جو تعلق حضرت موسیٰ کا ہارون کے ساتھ تھا فرمایا ویسا ہی تعلق آپ کا میرے ساتھ ہے. مانتے ہیں حضرت سعد بن ابی وقاص, جب یہ حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم نے یہ بات سنی ففرحا, تو آپ کیا ہو گئے؟ خوش ہو گئے. تو آتے یہ باتیں میں اپنے کانوں سے سن کر, مولا علی کی یہ فضیلت میں اپنے کانوں سے سن کر تم مجھ سے اس بات کا سوال کس انداز سے کر رہے ہو؟ اور دوسری حدیث جو ہے, دوسری حدیث یہی تھی غزوہ خیبر کا موقع ہے, غزوہ خیبر کے اندر وہ خیبر کا قلعہ فتح نہیں ہو رہا, خیبر کا قلعہ فتح کرنے کے لیے صحابہ کی جماعتیں جاتی ہیں واپس پلٹ آتی ہیں, لیکن وہ وقت آتا ہے کہ اللہ کے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا انی لعوت ینا رایتا غدن, فرمایا کہ میں صبح ایک جھنڈا جو ہے ایک ایسے بندے کو دوں گا, ایک ایسے مرد خدا کو دوں گا جو اللہ کے ساتھ اور اللہ کے رسول کے ساتھ محبت کرتا ہوگا, اور اللہ کا رسول اس بندے کے ساتھ محبت کرتا ہوگا. فرماتے ہیں کہ میں جب یہ باتیں اپنے کانوں سے سن چکا ہوں, فرماتے ہیں صبح کا جب وقت ہوا ساری رات صحابہ اسی اضطراب میں رہے کہ صبح وہ کون سا شخص ہے, وہ کون سا خوش نصیب ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب اپنے ہاتھوں سے جھنڈا عطا فرمائیں گے. سارے لوگ اسی حال میں ہیں. جب صبح ہو جاتی ہے, صبح جب ہو جاتی ہے تو اس وقت
آپ پوچھتے ہیں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پوچھتے ہیں اے علی علی کہاں ہے؟ علی کو جب پوچھا جاتا ہے صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی آنکھیں خراب ہے، اشعب چشم ہے، اب ہم آتے علی کو بلاؤ۔ جب حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کو بلایا جاتا ہے تو آ کر آپ اپنا لعاب دان کی آنکھوں میں لگاتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ساری بیماری کو دور کر کے آپ کو صحت عطا فرما دیتا ہے۔ پھر حدیث پاک کے اندر آتا ہے، ماتے ہیں کہ پھر حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے ہاتھوں سے جھنڈا مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کو عطا فرما دیتے ہیں۔ تو پھر جب جھنڈا ملتا ہے تو پھر جا کر ایک ہی وار کے اندر خیبر کا قلعہ فتح کر دیتے ہیں۔ اور تیسری حدیث، تیسری بات جو تھی، حضرت سعد بن ابی وقاص فرماتے، تیسری بات میں اور بتاتا ہوں، وہ یہ بات ہے، ایک دفعہ حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بیٹھے تھے، لا علی جن و فاطمہ و حسن و حسین، آپ نے مولا علی کو بلایا، حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کو بلایا، حضرت حسن و حسین کو بلایا، اور ان سب کو بلا کر حضرت سعد بن ابی وقاص فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے عرض کی، باری تعالی اللہم ہؤلاء آل بیتی، اے میرے اللہ یہی میرے آل بیت ہیں، ان کے لیے تو نے وعدہ فرمایا، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، باری تعالی یہی میرے آل بیت ہیں، ان کو تو خوب پاک صاف کر دے۔ بات حضرت سعد بن ابی وقاص کے جب یہ بات میں نے آقا کریم محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کی زبان اثر سے اپنے کانوں سے سنی ہے تو پھر کس طرح مجھ سے بات ہو سکتی ہے کہ تم کچھ کس طرح مجھے اس بات پہ آمادہ کر سکتے ہو، کس طرح تم طریقے دوسرے پہ لے کر جا سکتے ہو، یہ کبھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مولا علی کی فضیلت بتا رہے تھے اور میں خود سن رہا تھا۔ یہ وہ ذات ہے حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی کہ جن کو آخر وقت کے اندر ایک بدبخت نے آپ کو شہید کر دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے مولا علی، اولین میں سے بدبخت ترین بدترین شخص کون تھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا علی سے پوچھا، اے علی یہ تو بتاؤ اولین میں سے بدترین شخص کون تھا؟ آپ نے فرمایا کہ ان میں سے تو بدترین وہ شخص تھا جس نے اونٹنی کی پونچھیں کاٹ ڈالی تھی، اور پھر فرمایا آخرین میں سے بدترین شخص کون ہے؟ تو حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ و رسولہ، اللہ اور اللہ کا رسول جانتا ہے کہ آخرین میں سے بدترین شخص کون ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آخرین میں سے بدترین وہ شخص ہے جس نے تمہیں شہید کرنا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے آقا کریم محمد مصطفیٰ کی محبت، صحابہ کرام کی محبت، آل بیت اطہار کی محبت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ محبین علی کے ساتھ ہمارا جینا مرنا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔